ढाका से फरार। मुसन्निफ ए हमीद। रात का 1 बजा था। कराची एयरपोर्ट पर बड़ी रौनक थी। लाउंज में मुसाफिर यहाँ वहाँ चल फिर रहे थे। ढाका जाने वाली फ्लाइट में अभी 1 घंटा 15 मिनट बाकी थे। मैं सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर कैफे में आ गया। मैं 9 बजे की फ्लाइट से लाहौर से कराची पहुंचा था। ये फरवरी 1971 की 7वीं तारीख थी। मशरक़ी पाकिस्तान में उठे हुए उस तूफान की आग जोरों पर थी जिसने बाद में उसे जलाकर राख कर दिया। ढाका शहर के मोहल्ला मोहम्मदपुरा में मेरे 2 खालाजाद भाई रहते थे जिन्हें वापस लाहौर लाने के लिए मैं ढाका जा रहा था। वो कालीनों की तिजारत करते थे और उनका दफ्तर और दुकान मोहम्मदपुरा में थी। मशरक़ी पाकिस्तान में मुक्ति बाहिनी के हिंदू बंगालियों की कार्रवाइयाँ पूरे अरूज पर थीं। भारत ने अपने हिंदू फौजी गोरीले बंगाली महाजरीन के रूप में हज़ारों की तादाद में मशरक़ी पाकिस्तान में दाखिल कर दिए थे, जो मुल्क के चप्पे चप्पे में सलहट से लेकर चिटागोंग तक पाक फौज के खिलाफ तकरीबी कार्रवाइयों में मसरूफ़ थे। शेख मुजीबुर रहमान भारतीय साम्राज्य के एजेंट की शक्ल में मशरक़ी पाकिस्तान के सीधे साधे मुसलमान बंगालियों को अपने जाल में फंसाकर मुल्क के स्याह सफ़ेद का मालिक बना हुआ था। उसकी सियासी जमात अक्सरियत के साथ इंतखाबात जीत चुकी थी और अब वो ढाका गवर्नमेंट हाउस में बांग्लादेश का झंडा लहराने का मंसूबा बना रहे थे। फौज छावनी की बारिकों में बंद कर दी गई थी और ढाका शहर में मुक्ति बाहिनी गैर बंगालियों का कत्लेआम कर रही थी। मेरे दोनों खालाजाद भाई जुल्फी और फैजी मोहम्मदपुर में दूसरे गैर बंगालियों के साथ मैसूर होकर रह गए थे। लाहौर में उनके खत आने बंद हो गए थे। एक रोज़ अखबार में खबर छपी कि मुक्ति बाहिनी ने मोहम्मदपुरा में हमला करके वहाँ के गैर बंगालियों को बेदर्दी से हलाक कर दिया है। घर में कोहराम मच गया। बहनों की चीखों ने आसमान सा पर उठा लिया। आखिर बड़े बूढ़ों ने हौसला दिया और कहा कि ऐसी कोई बात नहीं, हमारी फौज हालात पर काबू पा लेगी। लेकिन किसी को क्या मालूम कि फौज को तो हमारी उस वक्त की नाअहल सियासत ने बारकों में बंद कर रखा था और मुक्ति बाहिनी दिल खोलकर मनमानी कर रही थी। नारायणगंज और ढाका के इकबाल हाल में बिहारियों और पंजाबियों की लाशों के अंबार लगे थे। मेरे एक दोस्त ढाका में फौजी ऑफिसर थे। तय ये पाए कि मैं ढाका जाकर उनसे मिलूं और उनकी मदद से अपने खालाजाद भाइयों को मोहम्मदपुरा से निकलवा कर छावनी पहुंचा दूं ताकि उनकी जिंदगियां महफूज रह सकें। उन दिनों ढाका जाना अपनी जिंदगी को भी खतरे में डालने के बराबर था, लेकिन जुल्फी और फैजी की जिंदगी बचाना भी जरूरी था। चनाचे में एक रात 9 बजे की फ्लाइट से लाहौर से रवाना होकर कराची पहुंचा। कराची से ढाका को फ्लाइट रात 2:15 पर रवाना होती थी। ये फ्लाइट वाया कोलंबो जाती थी। मैं ये सफ़र अकेला करा था। कराची एयरपोर्ट पर उतरकर मैंने कुछ वक्त बुक स्टॉल पर रिसाले और किताबें देखने में गुजारा। यहाँ कई एक बंगाली खानदान ढाका फ्लाइट के इंतजार में बैठे थे। ये लोग मगरबी पाकिस्तान से शायद नकले वतन करके ढाका जा रहे थे। इस किस्म की खबरें आम आ रही थीं कि शेख मुजीबुर रहमान बहुत जल्द एक जलसा आम में बांग्लादेश का झंडा लहराने वाले हैं। हालात की शदीद संगीनी का हमें एहसास था, लेकिन हालात इतने ज़्यादा संगीन होंगे ये मुझे ढाका पहुंचकर पता चला। कुछ देर में लाउंज के सोफे पर बैठा सिगरेट पीता रहा ताकि किसी तरह से वक्त कट जाए। मुझ पर कुछ गुनूदगी सी तारी होने लगी। मैं सोना नहीं चाहता था क्योंकि जहाज के टेक ऑफ करने में सिर्फ 1.25 घंटा बाकी था। चनाचे में सीढ़ियाँ चढ़ के दूसरे मंजिल वाले कैफे में आ गया। यहाँ रश था। ज़्यादातर बंगाली और बिहारी लोग थे जो मशरक़ी पाकिस्तान जा रहे थे। बंगाली अपने अपने घरों को वापस जा रहे थे और बिहारी अपने रिश्तेदारों और लवाकिन की खैर आफियत मालूम करने के लिए जा रहे थे। एक दुबली पतली सांवली सी बंगाली लड़की अपने माँ बाप के साथ एक तरफ सतून के पास बैठी कॉफ़ी पी रही थी। उसका चेहरा नींद के खुमार में डूबा हुआ सा था, या मुझे ऐसा लग रहा था। मुझे कैफे की सारी फिजा नींद में डूबी महसूस हो रही थी। मैंने कॉफ़ी मंगवाई और सिगरेट सुलगा कर सोचने लगा कि मैं ढाका एयरपोर्ट पर पहुंचूंगा तो दिन निकल आया होगा, बल्कि खूब धूप चमक रही होगी। इससे पहले मैं 2-3 मरतबा मशरक़ी पाकिस्तान जा चुका था। सुंदरबन से लेकर कप्ताई और सिलहट से लेकर गोलनडू तक सोनार देश के कोने कोने में घूम चुका था। ढाका भी मेरा जाना पहचाना शहर था। मैंने सोचा कि एयरपोर्ट पर उतरते ही टैक्सी लेकर छावनी रवाना हो जाऊंगा और फिर वहां से अपने अजीज फौजी अफसर की जीप लेकर मोहम्मदपुर जाऊंगा और जुल्फी और फैजी को वहां से निकालकर ढाका छावनी ले आऊंगा। मेरे अंदाजे के मुताबिक ये सारा मंसूबा 5 रोज का था। 5वें रोज मुझे दोनों भाइयों को साथ लेकर वापस लाहौर के लिए ढाका से रवाना हो जाना था। मुझे नहीं मालूम था कि किस्मत मेरे इस फैसले पर हंस रही है और बेपनाह मुसीबतों का एक हुजूम वहां मेरी राह देख रहा है। कॉफी आ गई। मैंने सिगरेट बुझाया और कॉफी पीने लगा। कॉफी तल्ख और खुशबूदार थी, जली हुई संदल की लकड़ी की खुशबू। मेरी आंखों में मशरक़ी पाकिस्तान के नारियल, ताड़ और संबल के दरख्त घूम गए।
اور خلیج بنگال سے آنے والی ہواؤں میں جھومتے کیلوں کے درختوں کے جھنڈ اور چٹاگانگ شہر سے باہر ناگٹولا پہاڑی ٹیلے پر سجاتا سین کا خوبصورت سرخ ڈھلانی چھتوں اور تاڑ آم اور کیلے کے لہراتے درختوں والے بنگلے کی تصویر آ گئی۔ اس بنگلے کے پرسکون ڈرائنگ روم اور لان کی نرم سرسبز گھاس پر بانس کی آرام کرسیوں پر بیٹھ کر میں نے اور سجاتا نے کئی بار چائے اور کافی پی تھی۔ سجاتا چٹاگانگ کے ایک ہندو تاجر کی لڑکی تھی۔ اس سے میری پہلی ملاقات 1946 میں بارسیال سے نارائن گنج جاتے ہوئے اسٹیمر میں ہوئی تھی۔ وہ اپنے والدین کے ساتھ اپنے کسی رشتے دار کے ہاں چھٹیاں گزارنے جا رہی تھی۔ میں نے اسے پہلی بار اسٹیمر کے ڈیک پر دیکھا۔ وہ جنگلے کے ساتھ لگی دریا میں غروب ہوتے سورج کو دیکھ رہی تھی۔ سورج کی لالی میں اس کے سیاہ کھلے بال سونے کے تاروں کی طرح چمک رہے تھے۔ میں اس کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنی غلافی پلکیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ وہ نظریں تھکی تھکی اور پرسکون تھی، جھیل کے پانی کی طرح جس کے اوپر صدیوں پرانے سنبل کے سرخ پھولوں والے درختوں کا سایہ ہو اور جس کا پانی سبز ہو گیا ہو۔ مجھے یوں لگا جیسے اس نے ہلکی سی سرد آب بھری ہو اور اپنے شانوں پر بکھرے ہوئے بالوں کو جھٹک کر اپنے کیبن میں چلی گئی۔ دوسرے روز میں اس کے پاس اسی جنگلے کے پاس کھڑا اس سے باتیں کر رہا تھا۔ وہ ایک کم گو خیالی دنیاؤں میں گم رہنے والی غم پسند لڑکی تھی۔ اس نے کہا، میں نے کلکتے میں ایم اے کیا۔ ہمارا گھر بلال گنج میں تھا، پھر ہم لوگ چٹاگانگ آ گئے۔ سجاتا، میں کئی بار کلکتے گیا ہوں اور بالی گنج کے گہرے سبز درختوں اور ہری بھری گھاس والے باغوں میں سے ہو کر کئی بار گزرا ہوں۔ کاش میں نے تمہیں وہاں دیکھا ہوتا، لیکن اب ایسا لگتا ہے جیسے میں نے تمہیں کلکتے کے بالی گنج میں دیکھا ہے، بلکہ اس سے بھی ہزاروں برس پہلے دیکھا ہے، جب تمہارا کوئی مذہب نہیں تھا، جب شاید تم کسی گھنے جنگل میں خانہ بدوش قبیلے کے ساتھ رہا کرتی تھی، اور میں بھی اپنے خانہ بدوش قبیلے کے ساتھ دریاؤں، جنگلوں اور میدانوں میں سفر کر رہا تھا۔ اسٹیمر نارائن گنج کی طرف بڑھ رہا تھا۔ دریائے پدما کی مٹیالی لہریں اسٹیمر سے ٹکرا کر پیچھے کو دوڑ رہی تھیں۔ کہیں کہیں مچھیروں کی کشتیاں دریا کی سطح پر ڈولتی دکھائی دے رہی تھیں، جن کے بادبان کھلے ہوئے تھے اور دریائی ہوا میں پھولے ہوئے تھے۔ میں سجاتا سے باتیں کرتا رہا۔ کریون اے کا سگریٹ سلگائے، نیند کی، خواب کی، ہزاروں سال پہلے کی دنیاؤں کی، ہزاروں سال بعد کی دنیاؤں کی باتیں کرتا رہا۔ وہ چپ چاپ میری باتیں سنتی رہی۔ اسٹیمر بہتا چلا گیا، سورج غروب ہونے لگا۔ اس شام سجاتا نے مجھے اپنے باپ اور ماتا سے ملوایا۔ اس کا باپ ایک خالص ہندو بنگالی تاجر تھا جسے سندربن کی طرف سے آنے والی ٹھنڈی خوشبو بھری ہوا اور دریائے کرنافلی کے کناروں پر جھومتے تاڑ کے درختوں سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اس نے مجھ میں بھی کوئی دلچسپی نہ لی۔ ڈیک کے لانج میں ہم نے بیٹھ کر چائے پی۔ سجاتا چپ رہی اور اس کا باپ کاروبار کی باتیں کرتا رہا۔ اس کی ماتا بھی خاموش بیٹھی رہی۔ میں سجاتا کے باپ کی بے معنی باتیں ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے باہر نکالنے کی کوشش کرتا رہا اور کنکیوں سے سجاتا کے کانوں میں چمکتے نیلم کے گول گول ٹکڑوں کو تکتا رہا۔ ایک مہینے بعد میں چٹاگانگ گیا تو سجاتا سے ملنے ان کی ناگ ٹولا والی کوٹھی پر گیا۔ میں لاہور سے اس کے لیے مالٹوں کی ٹوکری لیتا آیا تھا۔ وہ مجھے کوٹھی کے لان میں مل گئی۔ وہ جوہی کی باڑ پر جھکی جوہی کی کلیاں اتار رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر ٹھٹک سی گئی۔ بس جس طرح پہلے وہ چپ سی رہ کر مجھے دیکھا کرتی تھی، اسی طرح مجھے خاموش نظروں سے دیکھتی رہ گئی۔ پھر اس کے ہونٹوں پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ شام کو ہم دونوں برآمدے میں ستون کے پاس بانس کی کرسیوں پر بیٹھے کافی پی رہے تھے، اور گیلی شام کی فضا میں ترناری کے نیلے پھولوں اور دریائی کنارے اگی مہوا کی کلیوں کی گہری خوشبو ملی ہوئی تھی۔ سجاتا کو دیکھ کر پہلی بار مجھے کچھ ایسا احساس ہوا تھا جیسے وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی ہو۔ سجاتا، میں نے لاہور میں تمہیں بہت یاد کیا، کافی ہاؤس میں، ٹی ہاؤس میں، تم مجھے ہر جگہ یاد آئی۔ کیا تم نے مجھے کبھی یاد نہیں کیا؟ اس نے کوئی جواب نہ دیا، پھر نظریں موڑ کر جوہی کی گہری سبز پیلوں کی طرف دیکھنے لگی۔ شاید یہ میرا وہم تھا، یا شاید مجھے ایسا لگا جیسے اس نے گہرا سانس لیا ہو۔ میں واپس آنے لگا تو سجاتا نے مجھے اپنے جوڑے سے نکال کر جوہی کا ایک سفید پھول دیا۔ اس پھول سے ہلکی ہلکی حنا کی مہک اٹھ رہی تھی۔ دوسرے روز چٹاگانگ کے آسمان پر کالی گھٹا چھا گئی۔ بنگال کی دریاؤں کی ٹھنڈک، آنے والی بارش کی نمی اور سندربن کے جنگل کی خوشبوؤں والی ہوا چل رہی تھی۔ یہ جادو کی ہوا تھی۔ میں اور سجاتا ایک ویران سے راستے پر چلے جا رہے تھے۔ ہمارے اوپر سنبل اور ناریل کے درختوں کے جھنڈ لہرا رہے تھے۔ ہمارے دونوں جانب کیلے کے درختوں کی قطاریں تھیں۔ ایک جگہ ملسری کا گھنا درخت تھا۔
वहां कुछ लोग दरियों पर बैठे थे, एक खुले बालों और गिरे हुए कपड़ों वाली बैरागन एक तारा हाथ में लिए आंखें बंद किए झूम झूम कर कोई बंगाली लोकगीत गा रही थी। फिर बारिश शुरू हो गई। हम दोनों भागकर कोठी के बरामदे में पहुंचे। सुजाता के बाल भीगकर उसकी साड़ी से चिमट गए थे और उसकी साड़ी सिमटकर उसके चंपई बदन से लिपट गई थी। उसका बदन एक धीमा सा शोला बनकर सुलग रहा था, दरिया की लहरों, समंदर की मौजों से तुलू होता हुआ सूरज का शोला। मैं चिटागोंग से वापस आ गया। सुजाता मुझे रेलवे स्टेशन पर छोड़ने ना आई। उसने पुरसुकून खामोश नजरों से अपनी कोठी के लॉन में जूही की बेलों के करीब खड़े होकर अलविदा कहा और मैं नागटोला की पहाड़ी से नीचे उतर आया। मैं रेलवे स्टेशन जाने के बजाय चिटागोंग के बड़े बाजार में घूमता फिरता रहा। मैं चिटागोंग से ढाका आ गया। सारी रात रेलगाड़ी सुपारी, संबल और ताड़ के घने जंगलों से गुजरती रही। खिड़की में से उन अंधेरे जंगलों की ठंडी महक वाली हवा आती रही। उस हवा में मुझे सुजाता के गर्म सांस का लमस महसूस हो रहा था। सुबह हो रही थी कि गाड़ी पार्वतीपुर रुकी। यहाँ मैंने रेलवे तार घर से सुजाता को उतार दिया कि मैं तुम्हें याद करता हुआ ढाका की तरफ सफर कराऊं। और फिर ढाके की खूबसूरत कमलापुर स्टेशन आ गया। 3 रोज बाद मुझे सुजाता का खत मिला। उसने लिखा था कि मेरे जाने के बाद वो उदास हो गई थी। काश मैं उसे अपनी याद में उदास देख सकता। मैं भी उदास रहा। 2-3 दिन सुजाता का ख्याल मेरे साथ ढाका के बाजारों में और रमना के बागों में सफर करता रहा। मैं 1 हफ्ते बाद लाहौर आ गया। 1 महीने बाद मशरक़ी पाकिस्तान गया तो सुजाता का खत मेरे एक ढाका के दोस्त के पास आया हुआ था। मैंने उसे बेताबी से खोलकर पढ़ा। उसने लिखा था कि उसकी छोटी बहन की सालगिरह है, जरूर आना। सालगिरह में 3 रोज बाकी थे। मैं कमलापुर रेलवे स्टेशन से चिटागोंग एक्सप्रेस में सवार हुआ और चिटागोंग पहुंच गया। नागटोला पहाड़ी पर रोशनियां हो रही थी। ये रोशनियां सुजाता की कोठी की थी। वहां बड़ी रौनक थी। सुजाता के माता पिता मुझे मिले तो मैंने उसकी बहन को तोहफा दिया। सुजाता ने गुलाबी रंग की सुनहरे बॉर्डर वाली साड़ी पहन रखी थी जिस पर किरण लगी थी। उसके माथे पर सुर्ख बिंदिया दमक रही थी। ये चंदन की बिंदिया थी जो कश्मीर की पहाड़ियों में जाफरान बनकर उड़ता है। उसके स्या जूड़े में तरनारी के सफेद फूल सजे थे। सुजाता ने खामोश पुरसुकून आंखों से मुझे देखा और जरा सा मुस्कुराकर मुझे ड्राइंग रूम में दूसरे मेहमानों के पास ले गई। इस महफिल में चिटागोंग के मुस्लिम घरानों की शरीफ खवातीन भी मौजूद थी। खाना बड़ा पुरतकल्लुफ था और मुसलमान बावर्चियों ने तैयार किया था। खाने के बाद बंगाली घरेलू लड़कियों ने गीत सुनाए, टैगोर और जसीमुद्दीन के बंगाली गीत। कॉफी का दौर चला तो मेहमान छोटी छोटी टोलियों में बंटकर आपस में बातें करने लगे। मैं और सुजाता बंगले के पिछवाड़े वाले बरामदे में आ गए जहां रात की रानी की महक फैली हुई थी और झाड़ियों में जुगनू चमक रहे थे। हम नीम रोशन बरामदे में बांस की कुर्सियों पर बैठे देर तक बातें करते रहे। सुजाता, मुझे इस नारियल और ताड़ की सरजमीन से बहुत मोहब्बत है। कभी कभी यूं लगता है कि जैसे मैं किसी जन्म में यहाँ जरूर आया हूँ, या तो इस शहर का राजा बनकर हुकूमत करता रहा हूँ या फिर बैरागी बनकर इस सरजमीन के जंगलों, दरियाओं और मैदानों में घूमता फिरता रहा हूँ। शायद मैं फिर कभी देवदास था जो अपनी पार्वती की तलाश में इससे अपनी जिंदगी की आखिरी मुलाकात करने एक बैलगाड़ी में आन बैठा था और फिर किसी जंगल की गहरी पुरस्कारियत में मर गया और पार्वती से जिंदगी की आखिरी मुलाकात ना कर सका। सुजाता ने बांस के छतनारों की तरफ देखा। वहां गहरा अंधेरा था। उसने गहरा सांस लिया और आंखें बंद कर ली। रात गहरी हो रही थी। मेहमान रुखसत होने लगे। मैं भी रुखसत होने के लिए लॉन से गुजरकर कोठी के गेट पर आ गया। सुजाता मेरे साथ नहीं थी। वो दूर बरामदे में अपनी बहनों के साथ खड़ी थी। बरामदे की रोशनी में उसकी साड़ी की किरण और माथे की सुर्ख बिंदिया चमक रही थी। उसने शायद मेरी तरफ देखा। वो उदास हो गई थी। मेरा ख्याल था कि वो उदास हो गई थी। मेरी ख्वाहिश थी कि वो उदास हो जाती। मैं वापस आ गया। सारी रात में होटल के कमरे में लेटा सुजाता के जिस्म से छूकर आने वाली खुशबू को अपने चेहरे पर महसूस करता रहा। सुबह में जल्दी उठा। गाड़ी ठीक 6:10 पर छूट जाती थी। चिटागोंग के खूबसूरत रेलवे स्टेशन पर बड़ी रौनक थी। गाड़ी ठीक वक्त पर रवाना हो गई। ढाका तक मुझ पर एक नशे की सी कैफियत छाई रही। सुजाता की शक्ल बार बार सामने आ जाती। दिल कहता कि वापस चलो और सारी जिंदगी सुजाता के पास गुजार दो, मगर ऐसा नहीं हो सकता था। मैं अपनी जिंदगी सुजाता के पास नहीं गुजार सकता था क्योंकि उसके पास उसका हिंदू बाप भी था। वो सुबह शाम दुर्गा देवी की पूजा करने मंदिर जाती थी और मैं मंदिर नहीं जा सकता था। वो माथे पर तिलक लगाती थी।
وہ بنگال کے ایک کٹر ہندو گھرانے سے تعلق رکھتی تھی اور میں مسلمان گھرانے سے متعلق تھا۔ یہ شمال اور جنوب کا فرق تھا، سمندر اور خشکی کا فرق تھا، اور یہ دونوں آپس میں کبھی نہیں مل سکتے تھے۔ ٹرین ڈھاکہ کے عظیم و شان ریلوے اسٹیشن کملا پور میں داخل ہو رہی تھی۔ سجاتا کا چہرہ ہجوم میں کہیں گم ہو گیا تھا۔ سجاتا سے میری آخری ملاقات 1970 کے آخری مہینوں میں ہوئی۔ میں ڈھاکہ کے شاہ باغ ہوٹل کے لانچ سے نکل رہا تھا کہ میں نے سجاتا کو دیکھا۔ وہ اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ ہوٹل میں داخل ہو رہی تھی۔ ایک پل کے لیے ہم دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئے۔ اس نے سفید ساڑی پہن رکھی تھی، جوڑے میں ترناری کی سفید کلیاں تھیں اور کانوں میں سفید بندے۔ اس نے اور اس کی چھوٹی بہن نے ہاتھ جوڑ کر مجھے پرنام کیا۔ وہ مجھے دیکھ کر خوش ہوئی اور کچھ حیران بھی۔ ہم یہاں کام سے ہیں، پتا جی بھی ساتھ ہیں۔ اچھا ہوا کہ تم سے ملاقات ہو گئی۔ کیا تم لوگ شاہباگ میں ٹھہرے ہوئے ہو؟ تمہاری تو ماسی کی اتنی بڑی کوٹھی ہے۔ پتا جی کسی کا نہیں ٹھہرتے، کل آؤ گے؟ میں یہاں تمہارا انتظار کروں گی، یہ ساتھ والے سائڈ کیفے میں۔ اچھا، نمشکار۔ سجاتا اپنی بہن کے ساتھ اوپر چلی گئی۔ اگلے روز وہ سائڈ کیفے میں میرا انتظار کر رہی تھی۔ وہ پنک کلر کی سادہ ساڑی میں، بال یوں ہی پنک کلر کے ایک ربن سے باندھ کر آئی تھی۔ میں نے چائے منگوائی۔ اس نے چائے کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے کہا، شاید ہم لوگ یہاں سے چلے جائیں۔ کہاں؟ شاید مدراس یا کلکتے۔ وہ میرا بیاہ کر رہے ہیں۔ وہ اداس ہو گئی تھی۔ اس کے بیاہ کی بات سن کر میں بھی اداس ہو گیا، حالانکہ میرے اداس ہونے کی کوئی ضرورت نہ تھی۔ نہ میں اس سے بیاہ کر سکتا تھا اور نہ وہ مجھ سے بیاہ کر سکتی تھی۔ بیاہ تو ایک دن کرنا ہی ہوگا نا تمہیں، ماں باپ جہاں کہیں وہاں شادی کر لو۔ کیا تم بھی چاہتے ہو کہ میرا بیاہ ہو جائے؟ کیوں نہیں چاہتا میں؟ بیاہ کے بعد تم اداس نہیں رہا کرو گی۔ میں جاتی ہوں۔ وہ اٹھ کر اوپر چلی گئی اور میں اسے جاتے دیکھتا رہا۔ اس کے بعد سجاتا سے میری ملاقات نہ ہو سکی۔ وقت گزرتا چلا گیا، میں ملک سے باہر چلا گیا۔ اس عرصے میں مشرقی پاکستان میں بھی انتخابات شروع ہو گئے اور پھر عوامی لیگ کے لیڈر نے 6 نکات پیش کر دیے اور بنگلہ دیش کی تحریک شروع کر دی۔ غیر بہاریوں کا قتل عام شروع ہو گیا۔ نہ میں سجاتا کو خط لکھ سکا اور نہ سجاتا کا کوئی خط مجھے ملا۔ اس سے زیادہ اب ہم لوگوں کو ان نوجوانوں کی فکر تھی جو ڈھاکے کے غیر بنگالی محلے محمد پور میں پھنسے ہوئے تھے۔ خواتین و حضرات توجہ فرمائیے، کراچی سے وایا کولمبو جانے والی فلائٹ نمبر۔ میں اپنے خیالات سے چونک پڑا۔ مائک پر ایک لڑکی اعلان کر رہی تھی کہ کراچی سے ڈھاکہ جانے والی فلائٹ تیار ہے اور اس کے مسافر برائے مہربانی جہاز میں آ کر سوار ہو جائیں۔ میں نے بل پے کیا اور نیچے اتر کر لاؤنج میں سے ہو کر ٹکٹ کا نمبر لے کر ایئرپورٹ کے اندر آ گیا۔ یہاں ہمیں ایک بس میں جہاز تک لے جانے کے لیے سٹارٹ ہو چکی تھی۔ مسافر سوار ہو رہے تھے۔ بس ہمیں لے کر جہاز کے پاس پہنچ گئی۔ یہ بوئنگ جہاز تھا۔ اس سے پہلے بھی میں ڈھاکہ تک سفر کر چکا تھا۔ جہاز کے روسٹر سے میری شناسہ تھی اور اسٹیورڈ بھی۔ میں نے سیڑھیوں کے نیچے اور اوپر وہی مخصوص شناسہ چہرے دیکھے۔ مس خان سیڑھیوں کے اوپر کھڑی آنے والے مسافروں کو خندہ پیشانی سے خوشامدید کہہ رہی تھی۔ میں بھی اس کے قریب سے گزرا۔ اس نے مسکرا کر مجھے بھی خوشامدید کہا۔ جہاز مسافروں سے بھر چکا تھا۔ ان مسافروں میں زیادہ تعداد بنگالی گھرانوں کی تھی۔ غیر بنگالی میرے علاوہ شاید 2-4 ہی ہوں گے۔ میں اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ میرے ساتھ ایک بوڑھا بنگالی بیٹھا تھا۔ سامنے بھی اسی قسم کا ایک بوڑھا تھا۔ ایروسٹس مس خان نے میرے پاس جھک کر آ کر پوچھا، کیا آپ چائے کافی پسند کریں گے؟ شکریہ، صرف کافی، بغیر دودھ کے۔ وہ کافی لے کر آ گئی اور آہستہ سے پنجابی میں پوچھنے لگی، آپ ڈھاکہ کس لیے جا رہے ہیں؟ میرے 2 خارزاد بھائی وہاں پھنس گئے ہیں، انہیں لینے جا رہا ہوں، لیکن وہاں حالات بہت خراب ہیں۔ یہ کہہ کر وہ مسکراتی ہوئی دوسرے مسافروں کے پاس چلی گئی۔ میں سوچ میں ڈوب گیا کہ ڈھاکہ کے حالات کیوں خراب ہیں۔ وہ لوگ تو بڑے سخت مذہبی دینی مسلمان ہیں، انہیں کن کی صحبت خراب کر گئی۔ مشرقی پاکستان میں مہاجرین کے بھیس میں بھارت نے لاکھوں ہندو گوریلے، فوجی گوریلے داخل کر دیے تھے جو جگہ جگہ توڑ پھوڑ اور پاک فوج کے خلاف وہاں کے لوگوں میں زہریلا پروپیگنڈا کرنے میں مصروف تھے۔ یہ بھی سنا تھا کہ وہ فوجی لباس میں وہاں کے دیہات میں بنگالی مسلمانوں کے گھروں میں جا کر کہتے ہیں کہ ہم پاک فوج کے سپاہی ہیں، ہمیں مرغیاں دو، روپے دو، دودھ اور انڈے دو، صرف اس لیے کہ مشرقی پاکستان کے لوگ فوج کے خلاف ہو جائیں۔ یہ ہندو مکتی باہنی کے سپاہی بری سے بری حرکت کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ خواتین و حضرات، برائے مہربانی سگریٹ بجھا دیجیے اور اپنی اپنی حفاظتی
पेटियां कस कर बांध लें। जहाज के चारों इंजन स्टार्ट हो चुके थे। जहाज ने रनवे पर आहिस्ता आहिस्ता खिसकना शुरू कर दिया और फिर थोड़ी देर बाद वो कराची की रोशनियों से भरी हुई रात में जगमगाती, झिलमिलाती, दमकती चमकती इमारतों के ऊपर कोलंबो की तरफ परवास कर रहा था। जहाज उड़ता चला गया। अंधेरी रात में नीचे बहरा अरब का समंदर किसी को दिखाई नहीं दे रहा था। जहाज कोलंबो के ऊपर से गुजर गया। नीचे दूर रोशनियों के नुक्ते से नजर आए। जहाज पर ऐलान हुआ कि हम कोलंबो के ऊपर से गुजर रहे हैं। मुझे वो खूबसूरत दिन याद आ गए जो मैंने इस हसीन तरीन जजीरे में बसर किए थे। मैंने सिगरेट सुलगाए और अपनी नींद में सुलगती हुई आंखों को बंद करके यादों के खामोश जंगलों में खो गया। जहाज अब खलीज बंगाल के ऊपर से गुजर रहा था। मशरकी पाकिस्तान पहुंचते पहुंचते दिन काफी निकल आया था। मैंने झांक कर नीचे देखा। मशरकी पाकिस्तान के दरिया और जंगल और छोटे छोटे जजीरे शुरू हो गए थे। जहाज ढाका के ऊपर से गुजर रहा था। गोल खिड़की में से मैंने नीचे देखा। फिजा बदली हुई थी। मुझे एक सड़क नजर आई जो सुनसान पड़ी थी। सिर्फ एक ट्रक गुजरता दिखाई दिया। ढाके की ये सड़क मुझे जहाज में से पहले कभी ऐसी सुनसान नजर नहीं आई थी। हालात वाकई खराब हो चुके थे, लेकिन हालात किस कदर संगीन हद तक खराब हो चुके थे इसका एहसास मुझे एयरपोर्ट पर उतरने के बाद हुआ। हमारा जहाज रनवे पर उतरने के बाद रेंगता हुआ एक जगह आकर खड़ा हो गया। सामने एयरपोर्ट के कमरे थे। लाउंज था जहां बड़ी गहमा गहमी हुआ करती थी, लेकिन अब वहां सिवाय पाक फौज के और पाक एयरफोर्स के जवानों के और अमले का कोई आदमी नजर न आया। ये जवान मुसाफिरों को एयरपोर्ट से बाहर जाने की सहूलतें दे रहे थे। मेरे पास कोई सामान नहीं था, सिर्फ एक बैग था। मैंने बैग उठा और चेकिंग के बाद एयरपोर्ट के बड़े कमरे में आ गया। कभी यहाँ खूबसूरत मेज़ों और सोफों के पास गुलदानों में तरोताज़ा फूल महक रहे होते थे, लेकिन आज यहाँ सोफों पर गर्द जमी थी। बाथरूम का नल टूटा हुआ था जिसमें से मुसलसल पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। बंगाली अमले ने हड़ताल कर रखी थी। दीवारों पर जगह जगह बंगला जुबान में नारे लिखे हुए थे। मैं बाहर आया तो खड़े का खड़ा रह गया। एयरपोर्ट की इमारत के बाहर गैर बंगाली यानी पंजाबी, बिहारी और पठान खानदानों का एक हजूम डेरा डाले पड़ा था। संदूक, बिस्तरे और दूसरा साजो सामान दीवारों के साथ ऊपर तक लगा था। जमीन पर आरजी ईंटों के चूल्हे बने थे जिन पर खाना वगैरह पकाया जा रहा था। मुझे 1947 के फसादात के दिन याद आ गए। उन दिनों भी मैंने इसी किस्म के हजूम रेलवे स्टेशनों और महाजर कैंपों में देखे थे। एयरपोर्ट के एक गेट के सिवाय बाकी दोनों गेटों के लोहे के दरवाजे बंद थे। दो लंबी कतारें बनी हुई थी जिनमें लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए थे। मालूम हुआ कि ये लोग ढाका से निकल जाने के लिए PIA के टिकट और परमिट हासिल कर रहे हैं। परमिट इसलिए कि मुसाफिरों को उनकी बारी के मुताबिक जहाज पर सवार किया जाता था। ढाका से दिन में सिर्फ 2 फ्लाइट्स कराची जाती थी। हर एक जहाज में 200 के करीब मुसाफिर सवार होते थे और एयरपोर्ट के बाहर हजारों लोग सिर्फ कतारों में खड़े थे। जो लोग कैंप लगाए बैठे थे अभी उनकी कतारों में खड़े होने की बारी भी नहीं आई थी। कतार में खड़े होने के लिए 5-5 सौ रुपए की ब्लैक हो रही थी। टिकट देने वाली खिड़की पर एक मुसाफिर बल्कि कई महाजर कई रोज में पहुंचता था। मुसाफिरों को कतार में खड़े खड़े जहां रात पड़ती थी वो उसी जगह बिस्तर ढकाकर सो जाते थे। ऐसे लोग भी वहां पैदा हो गए जो 100 रुपया रात का किराया लेकर मुसाफिर या महाजर की जगह खुद सो जाते थे। यह मंजर इस कदर दिलखराश था कि एक बार तो मैं काम कर भी रह गया। पहली बार मुझे एहसास हुआ कि मैं ढाके आकर फंस गया हूँ। अब ना मुझे पुरस्कार आंखों वाली सुजाता का ख्याल था और ना बांस और ताड़ के घने जंगलों की तरफ से खुशबू आती थी। अब दिल में एक ही ख्याल था कि यहाँ से अपने खालाजाद भाइयों को लेकर कब निकल सकूंगा। मैं एयरपोर्ट से बाहर आ गया। एयरपोर्ट की इमारत के बिल्कुल सामने पाक एयरफोर्स का हॉस्टल था। यहाँ मेरा एक फ्लाइट लेफ्टिनेंट दोस्त मिस्टर हसन रहता था। मैंने सोचा कि उससे मिलना चाहिए क्योंकि मैं नहीं जानता था कि मेरा रिश्तेदार फौजी अफसर छावनी में किस जगह रहता है। सोचा शायद हसन को मालूम हो कि उनकी रेजिमेंट किस जगह पर है। गेट पर कैंप लगा था। एक पंजाबी और एक बंगाली सिपाही पहरा दे रहे थे। मैंने उनसे कहा कि मैं लेफ्टिनेंट हसन से मिलना चाहता हूँ। बंगाली सिपाही ने मुझे सर से लेकर पाँव तक घूरा। पंजाबी सिपाही मेरे करीब आकर कहने लगा, वो छावनी गए हुए हैं। आप कहाँ से आए हैं? लाहौर से। लाहौर से? आप यहाँ क्यों आ गए? मैंने उसे बताया कि मेरे अजीज यहाँ मोहम्मदपुर में फंसे हुए हैं उनकी खैरियत के लिए, बल्कि उन्हें यहाँ से निकालने के लिए आया हूँ। पंजाबी खामोश हो गया। फिर कहने लगा, आप अंदर जाकर वेटिंग रूम में इंतजार करें, लेफ्टिनेंट हसन अभी आ जाएंगे। मैं इंतजार नहीं करना चाहता था।
میں نے اس سے اپنے رشتہ دار فوجی افسر کی ریجمنٹ کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا سامنے چھاونی کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے، وہاں پنجاب ریجمنٹ کی گارڈ پوسٹ ہے، وہاں سے آپ کو پوری اطلاع مل سکے گی۔ چھاونی کے علاقے سے میں اچھی طرح واقف تھا، یہ جگہ میری دیکھی بھالی تھی، لیکن ایسی بے رونقی اور ویرانی میں نے اس سے پہلے ڈھاکہ میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ تمام گاڑیوں پر سیاہ جھنڈیاں لہرا رہی تھیں، ہر جگہ بنگالی آتے جاتے نظر آ رہے تھے، غیر بنگالی ایک بھی چہرہ وہاں نہیں تھا۔ میں چھاونی کے علاقے کی طرف چل پڑا۔ چھاونی کا علاقہ جہاں سے شروع ہوتا تھا وہاں دونوں جانب سڑک سے نیچے اتر کر پاک فوج کا کیمپ لگا تھا۔ میں ایک کیمپ کی طرف گیا، تمبو کے باہر خالی پیٹیوں پر دو فوجی جوان بیٹھے تھے، سڑک پر ایک میز رکھی تھی، دو فوجی جوان چھاونی میں داخل ہونے والے سے ضروری پوچھ گچھ کر رہے تھے۔ میں نے جا کر سلام کیا، ایک صوبیدار میجر نے آنکھیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ وعلیکم السلام۔ میں نے پنجابی میں کہا کہ میں لاہور سے آیا ہوں اور فلاں ریجمنٹ کے فلاں آفیسر کی کوٹھی کی تلاش میں ہوں جو چھاونی میں رہتے ہیں۔ یہ سن کر انہوں نے مجھ سے اٹھ کر ہاتھ ملایا۔ صوبیدار نے بڑی تشویش سے کہا آپ لاہور سے یہاں کیوں آ گئے؟ میں نے اسے وہی بتایا جو میں اس سے پہلے ایئر فورس ہاسٹل کے گارڈ کو بتا چکا تھا۔ صوبیدار نے کہا کیا لاہور والوں کو خبر ہے کہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ میں نے کہا کہ ساری دنیا کو معلوم ہو چکا ہے کہ بھارت کے بھیجے ہوئے ہندو مکتی باہنی یہاں کے لوگوں کو ہمارے خلاف اکسا کر توڑ پھوڑ کی کارروائیاں کر رہے ہیں، بے گناہ غیر بنگالی کو قتل کیا جا رہا ہے، بچوں کو لوہے کی میخوں کے ساتھ درختوں پر ٹھوکا جا رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ بھارت کے ایجنٹ کر رہے ہیں جو ہندو ہیں، بنگالی مسلمان کو گمراہ کیا گیا ہے۔ صوبیدار میجر خاموش رہا، اتنے میں ایک نسواری رنگ کی کار چیک پوسٹ پر آ کر رک گئی۔ صوبیدار میجر بھاگ کر وہاں گیا، واپس آیا تو اس کا چہرہ بے حد اداس تھا، آنکھوں میں شعلے تھے۔ معلوم ہو کہ اس گاڑی میں ایک شریف بہاری باپ اپنی اس بچی کو ہندو مکتی باہنی کے چنگل سے چھڑا کر لایا ہے جسے انہوں نے 4 دن پہلے اغوا کر لیا تھا۔ اس بچی کا جو حال ہوگا اس کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ ہم سب چپ سے ہو گئے، کسی نے کوئی بات نہ کی۔ پھر صوبیدار نے کہا آپ چائے پئیں گے ہمارے ساتھ؟ میرے انکار کے باوجود پاک فوج کے جوان نے اپنے روایتی حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے مجھے مگ میں چائے پلائی اور میرے فوجی رشتہ دار کی بیرک کا پتہ بھی بتایا۔ میں چیک پوسٹ پر ضروری چیکنگ کروانے کے بعد چھاونی کے علاقے میں داخل ہو گیا۔ یہ سڑک بھی ڈھاکہ شہر کی دوسری سڑکوں کی طرح ویران تھی، بہت کم لوگ اس پر آ جا رہے تھے۔ میں فٹ پاتھ پر چلا جا رہا تھا، میرا بیگ میرے ہاتھ میں تھا، دھوپ خوب چمک رہی تھی، موسم میں گرمی تھی۔ میں ٹھیک مقام پر پہنچ گیا، میرے عزیز فوجی افسر نے بڑی گرم جوشی سے ہاتھ ملایا۔ اس کی بیوی نے حیران ہو کر مجھے دیکھا اور کہا آپ اس جلتی آگ میں کیسے آ گئے؟ مجھے اس قسم کے سفروں کی عادت ہے بھابی۔ پھر میں نے انہیں بتایا کہ میں کس غرض کے لیے آیا ہوں۔ فوجی افسر نے کہا ہماری جیپ تو شہر میں نہیں جا سکتی، ہاں میں تمہارے ساتھ نوکر بھیج دوں گا جو محمد پور جا کر فیضی اور زلفی کو یہاں لے آئیں گے۔ نوکر کو ساتھ بھیجنے کی کیا ضرورت ہے، میں اکیلے ہی چلا جاؤں گا۔ اس کی بیگم جھٹ بولی نہیں نہیں، ایسا نہیں کرنا، محمد پور کے حالات بہت خراب ہیں۔ لیکن دوپہر کے کھانے کے بعد میں کوٹھی سے باہر نکل کر محمد پور کی طرف روانہ ہو گیا۔ شہر میں اس وقت بنگالیوں بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ مکتی باہنی کا راج تھا۔ چوک چوک میں کسی پر شک پڑ جائے تو تلاشی لی جا رہی تھی، جس کو جی چاہا پکڑا جا رہا تھا۔ بنگالی اکثریت کے محلوں میں جہاں کہیں بھی غیر بنگالی تھے انہیں یا تو ختم کر دیا گیا تھا یا وہ بھاگ کر میرپور میں آ گئے تھے۔ یہ غیر بنگالی اکثریت کے علاقے تھے اور بہت بڑے محلے تھے۔ محمد پور تو پورے سمن آباد کی طرح ایک علاقہ پھیلا ہوا تھا، اسی جگہ دھان منڈی بھی تھی جہاں شیخ مجیب الرحمان کی کوٹھی تھی۔ میرپور بھی بہت بڑی آبادی تھی جہاں سارے کے سارے بہاری آباد تھے۔ یہ دونوں نئی آبادیاں تھیں جو حال ہی میں غیر بنگالیوں یعنی بہاریوں نے آباد کی تھی۔ لاہور میں رہتے ہوئے ہمیں احساس نہیں تھا کہ حالات اتنے سنگین ہو چکے ہیں۔ علاوہ ازیں میرپور اور محمد پور کے بارے میں بھی ہمیں لاہور میں غلط افواہیں مل رہی تھیں۔ یہ دونوں علاقے ابھی تک محفوظ تھے، ان آبادیوں کے کنارے کنارے ضرور غیر بنگالیوں پر ظلم و ستم ہوا تھا لیکن اکثریت ابھی محفوظ تھی، شاید محض اس لیے کہ آبادی بہت زیادہ تھی۔ میں چھاونی کے دروازے پر اس جگہ آ گیا جہاں فوج کی چیکنگ پوسٹ لگی تھی۔ صوبیدار میجر صاحب نے مسکرا کر میری طرف دیکھا۔ میں نے انہیں قریب جا کر بتایا کہ مجھے کوٹھی مل گئی ہے اور اب میں محمد پور اپنے عزیزوں کو لینے جا رہا ہوں۔ انہوں نے کچھ تشویش کا اظہار کیا۔ ان آبادیوں میں ابھی تک زیادہ گڑبڑ نہیں ہوئی لیکن وہاں تک جانے کا راستہ خطرناک ہے، یہ خالص بنگالی علاقہ ہے اور شہر میں پولیس بھی انہی کی ہے، ہماری فوج کا ایک بھی سپاہی شہر میں نہیں ہے۔ میں نے مسکرا کر کہا صوبیدار صاحب، بنگالی بھائی بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں، انہوں نے ہی مسلم لیگ بنائی تھی، انہیں ورغلائے کیا ہے، راستے میں مجھے کوئی کچھ نہیں کہے گا، مجھے اللہ پر بھروسہ ہے۔
सूबेदार साहब मुझे देखते रह गए और मैं छावनी से निकलकर उस सड़क पर आ गया जो एयरपोर्ट को जाती थी। एयरपोर्ट बिल्कुल पास ही था। वहां इसी तरह गैर बंगाली कुंभों के ठट के ठट लगे थे। मशरकी पाकिस्तान के कोने कोने से आए हुए गैर बंगाली इसी तरह से कतारों में खड़े हवाई जहाज का टिकट और परमिट लेने के लिए बेयारो मददगार खड़े थे। मुझे मोहम्मदपुर का रास्ता मालूम था। मैं इससे पहले कई बार वहां गया था। ये बस्ती एयरपोर्ट से इतनी ही दूर थी जितनी दूर लाहौर रेलवे स्टेशन से समनाबाद है। ये इलाका भी समनाबाद से मिलता जुलता था। अगरचे समनाबाद ऐसी खूबसूरत और कुशादा कोठियां वहां कम ही थी और मोहम्मदपुर में बास बड़े गुंजान इलाके भी थे जो इचरा और गढ़ी शाहों की याद ताज़ा करते थे। मैं रिक्शे के इंतजार में खड़ा हो गया। बंगाली साइकिल रिक्शे वाले मेरे इर्द गिर्द मंडलाने लगे। मैं तेज रफ्तार सवारी में मोहम्मदपुर का रास्ता तय करना चाहता था। टैक्सी वहां थी नहीं, रिक्शा कोई खाली ना था। आखिर एक रिक्शा मुझे मिल गई। उसे बंगाली ड्राइवर चला रहा था। मैंने उसे कहा, मोहम्मदपुर चलेगा? और रिक्शे में सवार हो गया। बंगाली ड्राइवर ने अपने साथी साइकिल रिक्शे वाले की तरफ मुस्कुरा कर देखा और रिक्शा स्टार्ट कर दिया। मैं कुछ परेशान हुआ। दोनों के इशारे खतरनाक थे। लेकिन अब रिक्शा एयरपोर्ट से फार्म गेट की तरफ दौड़े जा रहा था। रास्ते में सड़क पर एक भी गैर बंगाली चेहरा नजर नहीं आ रहा था। सड़क पर एक जगह बाएं जानिब दूसरी मंजिल पर हमारे एक दोस्त इजहाक काश्मीरी की नवादरात की दुकान की गैलरी में तांबे के थाल और सजावटी फानूस लटक रहे थे। गैलरी में कुर्सी पर उसका बंगाली मुलाजिम बैठा था। बाद में मुझे मालूम हुआ कि वो दुकान अपने बंगाली मुलाजिम के हवाले करके लाहौर चले गए थे। हालात ठीक हो जाने के बाद वो ढाका आ गए और हालात ज़्यादा ख़राब हो जाने के बाद वो दोबारा वापस चले गए और फिर लौट कर ना आए। चनाचा आजकल उनकी दुकान का मालिक उनका बंगाली मुलाजिम है। सड़क फार्म गेट की तरफ मुड़ी तो चौक में बंगाली नौजवानों ने रिक्शे को रोक लिया। ये एक बड़ा संगीन मामला है, लेकिन चूंकि मैं नया नया लाहौर से आया था और अभी मुझ में बंगालियों की इस्लाम दोस्ती का एहसास शदीद था, इसलिए मैं ज़रा ना घबराया और रिक्शे से बाहर मुंह निकाल कर कहा, क्या बात है बाबू? बंगाली मुझे ताज्जुब से देखने लगे। शायद उन्हें पहली बार कोई गैर बंगाली मिला था जिसने इन हालात में उस एतमाद के साथ मुंह बाहर निकाल कर बात की थी। क्योंकि जैसा कि मुझे मोहम्मदपुर जाकर मालूम हुआ कि जिस किसी ने रिक्शे से मुंह बाहर निकाल कर बात की, उसकी गर्दन गाजर मूली की तरह काट कर सड़क पर फेंक दी गई थी। मेरा एतमाद काम कर गया। अगर मुझे मालूम होता कि हालात किस कदर खून आशाम हो गए हैं, तो मेरा ख्याल है कि मैं भी इस एतमाद से गर्दन रिक्शे से बाहर ना निकालता। मेरी इस तरह से बात करने पर बंगाली नौजवान परे हट गए। तुम किधर को जाता? ज़ाहिर है कि उन्होंने मेरे रंग रूप और बोलने के अंदाज से पता कर लिया था कि मैं पंजाबी हूँ। मैंने कहा, अपनी मौसी के यहाँ जा रहा हूँ, धान मंडी में, शेख मुजीबुर रहमान की कोठी के साथ वाली कोठी में। मौसी, धान मंडी और शेख मुजीबुर रहमान का नाम काम कर गया। उन्होंने मुझे आगे जाने की इजाज़त दे दी। रिक्शा ड्राइवर ने मुस्कुराकर मुझे गर्दन घुमाकर देखा और बोला, बाबूजी, तुम लोग बड़ा खुशकिस्मत है जो बच गया। इधर तो ये लोग किसी को नहीं छोड़ता। भाई, तुम भी मुसलमान और हम भी मुसलमान हैं। मुसलमान तो भाई भाई होते हैं, फिर एक दूसरे से क्या डरना। बंगाली रिक्शा ड्राइवर ने कोई जवाब ना दिया, क्योंकि मशरकी पाकिस्तान में हिंदू मुक्ति बहानी और भारत के गैर मुस्लिम एजेंटों ने नफरत का ऐसा शदीद बीज बोया था कि मुसलमान मुसलमान की गर्दन पर छुरी चला रहा था। रिक्शा अब फार्म गेट से निकलकर मोहम्मदपुर के करीब पहुंच गया था। ये फार्म गेट अयूब खान ने बनाया था। रिक्शा अब मोहम्मदपुर में दाखिल हो गया था। दाएं बाएं एक मंजिला पुरानी तर्ज की बरामदों वाली वीरान सी कोठियां थी। यहाँ बहुत कम लोग दिखाई दे रहे थे। रिक्शा मार्केट में जाकर कॉरपोरेशन हाल के सामने खड़ा हो गया। यहाँ काफी रौनक थी। मैं रिक्शे से उतरा और उस इमारत की तरफ आ गया जहाँ मेरे खाराजाद भाई रहते थे। उनकी इमारत के बाहर एक गाड़ी खड़ी थी। मैं ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ तो जुल्फी और फैजी मुझे देखकर हैरान भी हुए और खुश भी। वो एक अमरीकी बूढ़ी औरत को कालीन खोलकर दिखा रहे थे। मैंने उन्हें बताया कि मैं सिर्फ उनके लिए ढाका आया हूँ। वो बड़े मुतासर हुए कि इतने शदीद हालात में भी मैं आ गया। हालांकि अगर कोई इंसान अपने किसी अजीज की खातिर इस किस्म के खराब हालात में सफर करता है तो ये कोई अनोखी बात नहीं। मैंने उन्हें बताया कि पीछे लाहौर में सब घर वाले उनके लिए बेहद परेशान हैं। वो हंसकर कहने लगे कि यहाँ मोहम्मदपुर में तो सब ठीक है। मैंने कहा, फिर भी मेरा ख्याल है कि आप लोगों को यहाँ से उठकर छावनी चले जाना चाहिए। जब हालात ठीक हो जाए तो फिर यहाँ वापस आ जाना। जुल्फी हंसकर बोला, हालात बिल्कुल ठीक है यहाँ भाईजान। मोहम्मदपुर में हमेशा से अमन रहा है और अमन रहेगा। यहाँ धान मंडी में शेख मुजीब की कोठी है। यहाँ कभी किसी किस्म की गड़बड़ नहीं होगी। मैंने उन्हें बताया कि रास्ते में बंगालियों ने मुझसे पूछगछ की थी। वो बड़े परेशान हो गए। अल्लाह का शुक्र है कि आप बचकर निकला है। हम तो अव्वल यहाँ से बाहर जाते नहीं। गैर मुल्की ग्राहक अपनी गाड़ियों पर ही यहाँ आ जाते हैं।
اگر کبھی گلشن وغیرہ کے علاقے میں جانا بھی ہوتا ہے تو غیر ملکی لوگوں کے ساتھ ان کی گاڑیوں میں چلے جاتے ہیں۔ گلشن کا علاقہ ڈھاکہ کا نیا علاقہ تھا، جس طرح سے لاہور میں گلبرگ کا علاقہ ہے۔ وہاں زیادہ تر غیر ملکی سفارتی لوگوں کے بنگلے تھے۔ میں نے کھانا کھایا اور آرام کرنے کے لیے لیٹ گیا۔ دوپہر کے بعد ہم محمد پور کی مارکیٹ میں آ گئے۔ یہاں بہاریوں کی بے شمار دکانیں تھیں، سبزی فروش، مچھلی فروش، قصائی، کریانہ فروش، کپڑے فروخت کرنے والے، ساری دکانیں کھلی تھیں اور خوب کاروبار ہو رہا تھا۔ بنگالی بھی دکھائی دے جاتے تھے، مگر وہ بہت کم تھے۔ زیادہ تر لوگ بہاری اور دوسرے پنجابی وغیرہ تھے۔ واپس آ کر ہم برآمدے میں کرسیاں ڈال کر بیٹھ گئے۔ اوپر والی منزل میں ایک نہایت شریف متوسط درجے کا کنبہ رہتا تھا۔ محمود نامی دبلا پتلا سانولے رنگ کا بہاری لڑکا ہمارے پاس بیٹھا ہمیں اپنی خوفناک داستان سنا رہا تھا کہ کس طرح سے وہ چٹاگانگ سے اپنی دو نوجوان بہنوں کو لے کر ڈھاکہ پہنچا تھا۔ اس کی دونوں بہنیں چٹاگانگ کے میڈیکل کالج میں پڑھ رہی تھیں اور ہاسٹل میں رہتی تھیں۔ ان کے نکلتے مکتی بہانی کے ہندو گنڈوں نے اس ہاسٹل پر حملہ کر دیا اور لڑکیوں کو اغوا کر کے لے گئے۔ ان بچیوں میں سے بہت کم بچیاں بعد میں برآمد ہو سکی۔ باقیوں کا آج تک کچھ پتہ نہیں چل سکا کہ وہ کہاں ہیں، زندہ بھی ہیں یا نہیں۔ محمود نے کہا، فرید پور میں ہماری گاڑی پر حملہ ہو گیا۔ مکتی بانی والے چن چن کر گاڑی کے غیر بنگالیوں کو قتل کرنے لگے۔ پلیٹ فارم خون سے بھر گیا۔ میں نے بڑی مشکل سے بنگالی کہہ کر اپنی اور اپنی بہن کی جان بچائی۔ محمود کی تینوں بہنیں کالج میں پڑھتی تھیں۔ ایک چٹاگانگ میڈیکل کالج میں تھی اور باقی دو ڈھاکہ کے کسی کالج میں پڑھتی تھیں۔ تینوں گھر پر بیٹھی تھیں کیونکہ ڈھاکہ کے سارے اسکول اور کالج بند تھے۔ ہر رکشہ، ٹیکسی اور گاڑی پر سیاہ جھنڈی لگی تھی۔ میں نے دونوں بھائیوں کو واپس چھاؤنی لے جانے کی کوشش کی تو انہوں نے ہنس کر کہا، گھبرانے کی کون سی بات ہے، چند ایک روز میں حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، پھر محمد پور پر حملہ نہیں ہو سکتا۔ یہاں تو لاکھوں کی تعداد میں غیر بنگالی رہتے ہیں۔ ایک روز میں نے بنگال رائفلز کا ٹرک دیکھا۔ وہ منڈی کے باہر کھڑا تھا۔ معلوم ہوا کہ یہ فوج کے باقی دستوں کا ٹرک ہے اور اپنے فوجیوں کے لیے سبزی، گوشت اور آٹا دال لینے آیا ہے۔ شام کو میں ایک غیر ملکی ویگن میں بیٹھ کر واپس چھاؤنی گیا۔ اپنے فوجی عزیز کو ساری صورتحال بتائی تو اس نے کہا، آپ لوگ بہت بھاری غلطی سے کام لے رہے ہیں، آپ کو فوراً چھاؤنیاں جانا چاہیے، کوئی پتہ نہیں کہ حالات کیا سے کیا رخ اختیار کر لیں۔ دوسرے دن فیضی اور زلفی نے کچھ مال اکٹھا کیا اور اسے ایک آسٹریلین ہائی کمیشن کے ٹرک میں ڈال کر محمد پور سے نکال کر چھاؤنی پہنچا دیا۔ اب میں بھی چھاؤنی کی بجائے محمد پور میں ہی رہ گیا تھا۔ میں نے دونوں بھائیوں کو اس پر راضی کر لیا تھا کہ وہ میرے ساتھ واپس لاہور چلے چلیں۔ میں ان کے لیے پیائیے واپسی کے ٹکٹ ساتھ لے کر چلا تھا۔ اب سوال ان کے پرمٹ حاصل کرنے کا تھا۔ میں نے بہت زیادہ سفارش جلوائی تو ہمیں پرمٹ مل گئے، لیکن ان پرمٹوں کا نمبر ایک ہفتے کے بعد آتا ہے۔ ہم سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ ابھی ہمیں ڈھاکہ میں ایک ہفتہ اور بسر کرنا تھا۔ ڈھاکہ شہر کی حالت روز بروز خراب ہوتی جا رہی تھی۔ جگہ جگہ بم پھینکے جاتے تھے۔ غیر بنگالیوں کو موقع پا کر ہلاک کر دیا جاتا تھا۔ دوسرے شہروں اور دوسرے اضلاع کے دیہات میں بہت حالت خراب تھی۔ ایسی ایسی دلخراش خبریں سننے میں آ رہی تھیں کہ آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ جاتے تھے۔ ہم شام کو محمد پور میں اپنے مکان کے باہر بیٹھ جاتے اور دیر تک باتیں کرتے۔ وہاں سے لٹ گئے قالینوں کا سوداگر خیردین بھی آ جاتا۔ اس نے کمال ہوشیاری سے کام لے کر اپنا سارا مال بک کروا کر لاہور بھجوا دیا تھا اور خود جیب میں پرمٹ لے کر واپس جانے کو تیار بیٹھا تھا۔ اس کا کام اب شہر کے غیر بنگالیوں میں افراتفری پھیلانا تھا۔ بھائی صاحب، پتہ نہیں کل کیا ہو جائے، فوج حملہ کرنے ہی والی ہے۔ شیخ مجیب الرحمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ مشرقی پاکستان میں بھارتی جاسوس تخریبی کارروائیاں کر رہے ہیں۔ میں ایک روز اپنے مکان کے پچھواڑے آنگن میں کرسی ڈالے بیٹھا کوئی کتاب پڑھ رہا تھا کہ ساتھ والے مکان کی کھڑکی میں ایک سانولی سی لڑکی کا اداس چہرہ نمودار ہوا۔ میں نے کوئی خیال نہ کیا۔ لڑکی نے مجھے اشارہ کر کے اپنی طرف متوجہ کیا۔ میں نے کتاب پرے ہٹا کر اسے غور سے دیکھا۔ وہ ہنس رہی تھی۔ میں نے اس سے اشاروں میں پوچھا کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ اس نے ایک روکا میری طرف پھینک دیا۔ یہ کاغذ کی گولی سی میرے پاؤں کے پاس آ کر گری۔ میں نے اسے کھول کر پڑھا، آج رات 12 بجے اسی آنگن میں میرا انتظار کرنا۔ میں پریشان سا ہو گیا۔ ایک زمانہ تھا کہ آدھی رات کو کوٹھے پھلانگ کر لڑکیوں سے ملنے میں جایا کرتا تھا، لیکن اب وہ وقت نہیں رہا تھا اور پھر میں ڈھاکے اس مقصد کے لیے نہیں آیا تھا۔ میں اٹھ کر باہر آ گیا۔ رات 10-11 بجے تک ہم ڈرائنگ روم میں بیٹھے تاش کھیلتے رہے، پھر سب سو گئے۔ میں بھی اٹھ کر کمرے میں آ گیا۔ نیند نہیں آ رہی تھی۔ دل یہی کہتا تھا کہ 12 بجے تک جاگو اور معلوم کرو کہ ہمسائے کی بنگالی لڑکی کیا کہنا چاہتی ہے۔ ٹھیک رات کے 12 بجے میں پچھلے آنگن میں آ گیا۔ یہاں ایک شریفے کا درخت تھا۔ میں اس کی آڑ میں کھڑا ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس بنگالی لڑکی کا چہرہ دیوار پر نمودار ہوا۔ پھر اس نے ہمارے آنگن میں آہستہ سے چھلانگ لگا دی۔ میں درخت کے سائے سے باہر نکل آیا۔
اندھیرے میں سانولی بنگالی لڑکی کی سرخ آنکھیں سانپ کی آنکھوں کی طرح چمک رہی تھی۔ میں نے سرگوشی میں اس سے پوچھا کہ وہ مجھ سے کیا کہنا چاہتی ہے اور اس نے مجھے کس لیے بلایا ہے۔ اس نے اپنا چہرہ میرے قریب لا کر سرگوشی میں گہرا سانس بھر کر کہا، تم سے محبت کرتے۔ اس کی گرم سانس میں سانپ کی سی پھنکار تھی۔ میں سر سے پاؤں تک کانپ گیا۔ تم غلطی پر ہو، میں ایسا آدمی نہیں ہوں۔ جاؤ اپنے گھر واپس کود جاؤ، نہیں تو میں ابھی تمہارے ماں باپ کو خبر کر دوں گا۔ اس بنگالی لڑکی نے میری گردن میں اپنی سیاہ سانپ جیسی باہیں ڈال دی اور مسکرا کر بولی، تم واپس نہ جاؤ، یہیں رہ جاؤ، ہم یہاں سے بھاگ کر شلٹ چلے جائیں گے۔ وہاں میری ایک بہن کا مکان ہے، وہ شلٹ سے 50 میل دور گھنے جنگل میں دریا کنارے رہتی ہے۔ وہاں مہوا کے سرخ پھول کھلتے ہیں جن کی شراب بنائی جاتی ہے۔ تم میرے ساتھ وہاں چلے چلو، ہم سارا زندگی وہیں رہیں گے۔ چلو میرے ساتھ چلو، ہم وہاں کبھی دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے۔ میں تمہیں محبت کا وہ پھول دوں گی جس کی خوشبو تم ساری زندگی نہیں بھلا سکو گے۔ مجھے بنگال کی جادوگرنیاں یاد آ گئی۔ میں نے اس کے ہاتھ پیچھے جھٹک دیا اور کہا، ہوش کرو احمق لڑکی، تم ابھی غیر شادی شدہ ہو، تم ایک شریف مسلمان گھرانے کی لڑکی ہو، کیا تمہیں اپنے والدین کی عزت کا ذرا بھی خیال نہیں؟ وہ تحقیر آمیز انداز میں ہنس پڑی، جیسے کہہ رہی ہوں، بڑے احمق ہو تم جو ایک ایسی لڑکی کو اس کے ماں باپ یاد دلا رہے ہو جو ان سب کو چھوڑ کر پکے ہوئے پھل کی طرح تمہاری جھولی میں آن گری ہے۔ میں نے اسے کسی نہ کسی طرح واپس اپنے مکان میں کود جانے پر مجبور کر دیا۔ صبح میں نے اس لڑکی کے بارے میں تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ وہ ایک ہندو بنگالی لڑکی ہے جو سلٹ سے ڈھاکہ کو اپنی سہیلی کے پاس آئی ہوئی ہے۔ چند روز بعد وہ واپس سلٹ چلی گئی۔ پھر معلوم ہوا کہ اسے ہندو بھارتی گوریلا فورس نے کرائے پر لے رکھا تھا اور اس سے مسلمان پنجابیوں اور پٹھانوں کو گمراہ کر کے ورغلا کر فوج کے ٹھکانوں کی جاسوسی کا کام لیتے تھے۔ پی آئی اے پر ہماری باری ابھی تک نہیں آئی تھی۔ ہمارا پرمٹ نمبر 50,000 کے قریب تھا اور ابھی 7,000واں نمبر چل رہا تھا۔ ایک روز میں نے اپنے عزیز زلفی سے کہا کہ سادر چلتے ہیں، وہاں جرمن ملک پلانٹ میں میرا ایک پشاور کا دوست کام کرتا ہے، اس کی خیر خیریت دریافت کرنا چاہتا ہوں، معلوم نہیں بیچارہ کس حال میں ہو۔ سادر ایک چھوٹی سی بستی ہے جو ڈھاکہ سے 15 میل کے فاصلے پر چٹاگانگ کی طرف آباد تھی۔ یہاں جرمن ملک پلانٹ والوں نے ایک بڑی خوبصورت ماڈرن کالونی بنائی ہوئی تھی۔ اس کالونی میں میرا وہ پشاوری دوست کام کرتا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ جرمن کمپنی والوں کے ساتھ ہوگا اور مکتی بہانی کے گنڈے اس کالونی میں نہیں جائیں گے، اس لیے میں اس سے ملنے جانا چاہتا تھا۔ زلفی نے کہا، میں خود ذرا ڈھاکے سے باہر نکل کر سیر وغیرہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن فیضی کو بالکل نہیں پتہ چلنا چاہیے ورنہ وہ ہمیں نہیں جانے دے گا۔ تم بے فکر رہو، ہم اسے بالکل نہیں بتائیں گے، بس یہی کہیں گے کہ چھاؤنی سے باہر جا رہے ہیں۔ چنانچہ ایک دن ناشتے کے بعد ہم نے گاڑی پکڑی۔ زلفی اسٹیئرنگ پر بیٹھا، فیضی سے یہی کہا کہ ذرا چھاؤنی تک جا رہے ہیں اور محمد پور سے باہر نکل کر سادر کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ ہماری ایک سنگین غلطی تھی کہ اس سنگین صورتحال میں ہم ڈھاکہ شہر سے باہر جانے کا خطرہ مول لے رہے تھے۔ ڈھاکہ سے باہر تو حالات ویسے بھی بے حد خراب تھے اور ہر طرف مکتی بہانی کا راج تھا۔ کھلنا، بارسیال اور نارائن گنج میں غیر بنگالیوں کی بھاری تعداد کو قتل کر دیا گیا تھا۔ بہرحال یہ ہماری حماقت تھی یا جو کچھ بھی تھا۔ ہماری واکسال گاڑی شہر سے باہر نکل گئی تھی اور اب بوڑھی گنگا کا پتلا سا پل عبور کر رہی تھی۔ یہاں ون وے ٹریفک ہے۔ پل پر سے گزر کر ہم دکانوں کے قریب سے گزرے تو زلفی نے کہا، ادھر دیکھو۔ میں نے ادھر دیکھا، وہاں قطار در قطار دکانیں ٹوٹی پڑی تھیں، کئی دکانیں جل کر راکھ ہو گئی تھیں، سڑک کنارے اینٹوں کے ڈھیر پڑے تھے۔ یہ تمام دکانیں غیر بنگالیوں کی تھیں، انہیں لوٹ کر ان کے مالکوں کو قتل کر دیا گیا۔ میں پہلی مرتبہ کام سا گیا اور مجھے 47 کے فسادات کا زمانہ یاد آ گیا جب میں بے خیالی میں امرتسر کے سکھوں کے علاقے میں داخل ہو گیا تھا۔ اب ہم ڈھاکہ سے 10 میل باہر نکل آئے تھے۔ یہ سڑک سیدھی دوسرے بڑے شہر کو جاتی تھی۔ اس سڑک کے کنارے ٹوٹے ہوئے تھے اور جگہ جگہ اینٹوں اور پتھروں کے ڈھیر پڑے تھے۔ سڑک پر دونوں جانب کھڑے سنبل کے سرخ پھولوں والے درختوں کا سایہ تھا۔ ہم ان درختوں سے نکل کر کھلے میدان میں آ گئے۔ یہاں ہمیں دور سے جلوس نظر آیا، لمبے لمبے باس، سرخ ٹوپیاں اور لوگوں کا ہجوم۔ زلفی نے کہا، کہیں کو مصیبت نہ پڑ جائے، اس قسم کے جلوس غیر بنگالیوں کا قتل عام کیا کرتے ہیں۔ اب ہم جلوس کے قریب پہنچ چکے تھے۔ جلوس سادر کی طرف جا رہا تھا، لوگوں کی پیٹھ ہماری طرف تھی، انہوں نے سڑک چھوڑ رکھی تھی۔ ہماری کار تیزی سے ان کے قریب سے گزر گئی۔ جلوس بڑے سخت اشتعال انگیز نعرے لگا رہا تھا، میں وہ نعرے یہاں نہیں بتا سکتا۔ 2 میل کے فاصلے پر سادر کی جرمن کالونی تھی۔ ہماری کار کالونی کے پاس کے گیٹ سے اندر داخل ہو گئی۔ اندر ہو کا عالم تھا، نہ بندہ نہ بندے کے ساتھ۔
जर्द रंग की छोटी छोटी कोठियों के वीरान बरामदों में सूखे पत्ते गिरे पड़े थे। एक बंगाली लड़का दरख्त तले बैठा था। हम कार उसके करीब ले गए। मैंने टूटी फूटी बंगाली में उससे पूछा कि ये जर्मन कॉलोनी वाले लोग कहाँ चले गए। उसने नफरत से हमारी तरफ देखा, क्योंकि रंग और शक्ल सूरत के लिहाज से हम साफ पंजाबी मालूम हो रहे थे। वो लोग यहाँ से चले गए, इधर कोई नहीं है। जुल्फी ने मुझे आंख मारी। मैंने गाड़ी का दरवाजा बंद कर लिया। हमने गाड़ी कॉलोनी के गेट से बाहर निकाल ली। जुल्फी बोला, हमने यहाँ आकर बड़ी गलती की है। हमें पहली मर्तबा शदीद तन्हाई और बेबसी का एहसास हुआ। हमने अपने आप को बिल्कुल अकेला महसूस किया। मुक्ति बहानी के छुपे हुए हिंदू गुंडों के नरगे में घिरे हुए बिल्कुल अकेले। गाड़ी सड़क पर आई तो इस तन्हाई में पहली बार दहशत का रंग आ गया, क्योंकि वही जुलूस अब हमारे बिल्कुल सामने से चला आ रहा था। जुल्फी चौंक कर बोला, मारे गए, ये लोग तो बिल्कुल सड़क के बीच चले आ रहे हैं। सड़क ज्यादा से ज्यादा 8 फुट चौड़ी थी और जुलूस ने सारी सड़क रोक रखी थी। वो बांस हिला हिलाकर नारे लगाते चले आ रहे थे। शायद वो किसी गांव पर हमला करने जा रहे थे। एक बार तो मुझे भी पसीना आ गया। गाड़ी जुलूस के करीब पहुंच रही थी। जुलूस रास्ता नहीं दे रहा था, वो सड़क नहीं छोड़ रहा था। शायद जुलूस के लोगों ने हमें जाते देख लिया था और पहचान लिया था कि हम पंजाबी हैं। अब वापस हमारी गाड़ी देखी तो सड़क के बीच में आ गए, ताकि हमला करके हमें गाड़ी समेत तहत कर दिया जाए। करीब पहुंचकर जुल्फी ने ब्रेक लगाई तो मैंने चीख कर कहा, खुदा के लिए ब्रेक न लगाओ, गाड़ी की स्पीड 80 मील फी घंटा कर दो, अब जो होगा देखा जाएगा। जुल्फी ने ऐसा ही किया और गाड़ी की स्पीड तेज कर दी। रफ्तार बढ़ते ही गाड़ी जुलूस के ऊपर जा पहुंची। लोग एकदम से इधर उधर हट गए। सड़क पर रास्ता बन गया। हम दोनों ने अपने सर नीचे कर लिए। जुल्फी सिर्फ शीशे में से सड़क को देख रहा था। गाड़ी बेपनाह रफ्तार के साथ जुलूस के बीच में से गुजर गई। लोगों ने गाड़ी पर जोर जोर से बांस मारे। उन्होंने गाड़ी के पीछे भी बांस मारे, लेकिन हमारी गाड़ी मौत के मुंह से निकल चुकी थी। काफी दूर तक हमने आपस में कोई बात ना की। जुल्फी का रंग भी पीला पड़ गया था और मेरा भी। हम सचमुच मौत के मुंह से निकल कर आ रहे थे। मुझे क्या मालूम था कि ये तो कुछ भी नहीं था। अभी तो मुझे ऐसे ऐसे भयानक वाकयात पेश आने वाले थे कि उनके मुकाबले में यह हादसा कोई वक़्त नहीं रखता था। ढाका फॉल हो जाएगा, उस वक्त तो किसी के फहम गुमान में भी ये ना था। जुल्फी ने ठंडा सांस भर के कहा, या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने हमें मौत से बचा लिया। मौत हमारे बिल्कुल सामने थी। वो जालिम लोग तो हमारी तिक्का बोटी कर देते। ढाका शहर की इमारतें दूर से नजर आने लगी। हमारे बाएं जाने मीरपुर की बिहारी बस्ती गुजरने लगी। अब वही बूढ़ी गंगा वाला तंग सा बांस का पुल आ रहा था। जुल्फी ने कहा, अल्लाह से दुआ करो कि वन वे ट्रैफिक हमारी तरफ से खुला हो। मकसद ये था कि हम वहां रुककर इंतजार करने का खतरा मोल नहीं लेना चाहते थे। दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। हमारी गाड़ी पुल के करीब पहुंची तो मामला बरक्स निकला। पुल पर ट्रैफिक मुखालिफ सिम से जारी थी। हमने गाड़ी एक दरख्त के नीचे खड़ी कर दी। सामने बंगाली पान वाले का खोखा था। वहां बैठा बंगाली नौजवान बड़े गौर से हमारी तरफ घूरता नजर आ रहा था। एक ट्रक बिल्कुल हमारे करीब से मोड़ काट कर गुजर गया। जुल्फी जल्दी से बोला, देखा, कमबख्त हमें टक्कर मारना चाहता था। खुदा खुदा करके ट्रैफिक खुली। ये वक्फा हमें 1 साल का वक्फा लग रहा था। जुल्फी ने जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की और हम पुल पर से गुजरकर मोहम्मदपुर की तरफ रवाना हो गए। घर आकर हमने सुख का सांस लिया। जब सारी कहानी फैजी को सुनाई तो वो हम दोनों पर बरस पड़ा। फिर उसने भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया कि हमारी जान बच गई। उसी वक्त इकबाल हॉल की तरफ धमाका हुआ। दुकानें जल्दी जल्दी बंद हो गई। किसी ने एक पंजाबी स्टोर पर दस्ती बम दे मारा था। हम भी भागकर ड्राइंग रूम में आ गए और दरवाजे खिड़कियां बंद कर दी। उसके साथ ही 2 धमाके और हुए। फिर मोहम्मदपुर में गहरी खामोशी छा गई। शाम को कहीं जाकर लोगों ने खिड़कियां दरवाजे खोले और डरते डरते बाहर निकलकर सौदा सुलभ की खरीदारी करने लगे। उस रात मोहम्मदपुर में एक बहुत बड़ा धमाका हुआ। लोगों ने अपने अपने घरों की रोशनियां गुल कर दी। हमने भी खिड़कियां बंद कर दी। एक आध बार झांक कर बाहर देखा तो सामने वाली सड़क बिल्कुल सुनसान थी। एक जीप तेजी से भागती हुई गुजर गई। स्ट्रीट लैंपों की रोशनी में कुछ बंगाली नजर आए जो उसमें लाठियां लिए सवार थे। वो रात मोहम्मदपुर पर बड़ी भारी गुजरी। उस वक्त तो यह हालत थी कि सारे ढाका शहर पर मुक्ति बानी और हिंदू प्रोपेगेंडे से मुतासिर जज्बाती बंगालियों का कब्जा था, जो जगह जगह गैर बंगालियों के मोहल्लों में बम मार रहे थे। पाक फौज बारकों में बंद थी। शहर उसके लिए आउट ऑफ बॉन्ड करार दे दिए गए थे। चनाचे अवामी लीग के गुंडे मनमानी कर रहे थे। दिन चढ़ा तो सब लोग बाहर निकले। मार्केट में दुकानें भी खुल गई। पता चला कि रात एक बिहारी के मकान पर अवामी लीग के गुंडे बम मार के गए थे। बम से मकान का एक हिस्सा गिर गया था। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ।
میں چھاؤنی گیا تو میرے فوجی عزیز نے کہا، ارے بھائی آپ لوگ محمد پور میں کیوں بیٹھے ہیں؟ یہاں چھاؤنی میں آ جائیں، وہاں حالات بہت سنگین ہو رہے ہیں۔ میں نے کہا، آپ بھی تو یہاں کچھ اچھے حالات میں نہیں ہیں، مجھے معلوم ہے کہ آپ کے سارے بنگالی ملازم بھاگ گئے ہیں اور آپ کو سبزی اور گوشت بھی بنگالی دکاندار سپلائی نہیں کرے۔ 2 روز پہلے میرے فوجی عزیز نے بتایا تھا کہ ان کا اردلی چھاؤنی کی ایک دکان سے گوشت اور سبزی لینے گیا تو بنگالی دکاندار نے یہ کہہ کر گوشت دینے سے انکار کر دیا کہ وہ پنجابی فوج کو مال نہیں دے گا۔ پھر تو وہ بنگالی دکاندار بھی چھاؤنی کی دکانیں بند کر کے بھاگ گئے تھے۔ اس روز میں ایئرپورٹ کے سامنے پاک ایئر فورس کے ہوٹل میں اپنے دوست حسن سے ملنے گیا۔ وہ نماز پڑھ رہا تھا، میں اس کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ گیا۔ نماز سے فارغ ہو کر وہ میرے گلے میں لگا۔ مجھے ان حالات میں ڈھاکے میں دیکھ کر حیران ہوا۔ اس کی زبانی معلوم ہوا کہ آفیسرز میس کے سارے بنگالی باورچی اور ملازم بھاگ گئے ہیں۔ ہم اپنا کھانا خود بناتے ہیں اور کھانے کے بعد اپنی تھالی اور برتن وغیرہ خود دھو کر رکھتے ہیں۔ یہ وہاں کے فلائٹ آفیسرز اور سارے افسروں کا یہی حال تھا۔ وہ 24 گھنٹے ڈیوٹی دیتے تھے، دن میں صرف 1-2 گھنٹے ریسٹ کرتے تھے۔ میں نے اسے بتایا کہ میں واپس لاہور جا رہا ہوں، لیکن ابھی میرے پرمٹ کے نمبر کی باری دور ہے۔ اس نے کہا، غیر بنگالی یہاں سے جا رہے ہیں اور ادھر سے بنگالی خاندان دھڑا دھڑ یہاں چلے آ رہے ہیں۔ اللہ جانے کیا ہونے والا ہے، اللہ ہمارے گناہ معاف کرے۔ مجھے اب اس کے پاس بیٹھے بیٹھے شام ہو گئی تو وہ کچھ گھبرا سا گیا۔ تمہیں واپس محمد پور نہیں جانا چاہیے، یہ لوگ چلتے رکشا پر بھی بم مار دیتے ہیں، ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ بنگالی کون ہے اور کون غیر بنگالی ہے۔ تم میرے ہاسٹل میں ٹھہر جاؤ۔ کوئی بات نہیں یار، مجھے اللہ پر بھروسہ ہے، جو رات قبر میں آنی ہے بس وہی رات آنی ہے، اب میں جاتا ہوں۔ وہ کمرے سے باہر تک مجھے چھوڑنے آیا۔ سامنے درختوں میں اس کی جیپ کھڑی تھی جس پر ایک بہت بھاری بھرکم مشین گن لگی تھی۔ اس نے بڑے افسوس کے ساتھ کہا کہ وہ مجھے جیپ پر محمد پور تک نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ فوج کو شہر میں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ میں ہاسٹل کے لان سے گزر کر گیٹ پر آیا۔ ایئرپورٹ کی عمارت پر روشنی ہو رہی تھی، ایئرپورٹ سے رکشا مل جاتے تھے۔ میں وہاں رک گیا۔ ایک رکشا میرے قریب آ کر رکا۔ بنگالی نوجوان نے مجھے غور سے دیکھا۔ میں اس میں سوار ہو گیا۔ یہ ہمارا اصول تھا کہ ہم کسی جگہ سے رکشے میں سوار ہوتے وقت محمد پور کا نام نہیں لیتے تھے کہ ہم غیر بنگالی ہیں، پھر بھی ہماری تسلی ہو جاتی تھی۔ ایئرپورٹ والی سڑک سے بائیں طرف گھومے تو یہاں کچھ بنگالی کھڑے تھے۔ انہوں نے میرے رکشے کو گھور کر دیکھا۔ میں نے بنگلہ زبان میں رکشے والے سے کہا کہ رکشا روکے نہیں، میں دھان منڈی جا رہا ہوں شیخ مجیب سے ملنے۔ رکشے والا کچھ مروب ہو گیا، وہ رکشا لے کر نکل گیا۔ محمد پور کی حدود میں داخل ہوا تو جان میں جان آئی۔ یہ مصیبت تھی کہ مجھے شام کو محمد پور سے باہر نکلنے کا خطرہ مول نہیں لینا چاہیے تھا۔ وہ رات آرام سے گزر گئی۔ صبح یہ افواہ عام تھی کہ نارائن گنج جیوٹ مل میں تمام غیر بنگالی ملازمین کے کنبوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ ایک آدمی وہاں سے کسی نہ کسی طرح اپنی جان بچا کر نکل آیا تھا۔ اس نے جو بھیانک واقعات سنائے تو اس سے لوگوں پر ایک ناقابل بیان دہشت طاری ہو گئی۔ اس خوچنکا داستان کو مزید سننے کے لیے ایپیسوڈ 2 کا انتظار کریں۔